اللهم صل على سيدنا ومولانا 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 محمد وبارك وسلم وصلي عليهم. اللهم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. الہ العالمین مالک و مولا آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ساری امت مسلمہ کی خیر فرما، ساری امت مسلمہ کی عزت و آبرو کی حفاظت فرما، ہر مسلمان کی آمین. الہ العالمین بالخصوص یہ الہ العالمین جو پروجیکٹ بائی زرینہ فاؤنڈیشن کی طرف سے ملک جوید صاحب، راجہ آمان اینڈ آل یو کے ڈونر تمام کی طرف سے یہ جو ٹیوب ویل لگایا گیا ہے واٹر پمپ، الہ العالمین مالک و مولا اس کا اپنی رحمت کے شایان شان انہیں اجر عطا فرما. الہ العالمین یہ جن غریبوں کے لیے، مستحقین کے لیے لگا کر دیا گیا ہے، ڈھیروں ڈھیر ان کو ان کی برکتیں نصیب فرما. الہ العالمین مالک و مولا زرینہ فاؤنڈیشن اور آل یو کے ڈونر ملک جوید صاحب بالخصوص راجہ آمان صاحب، الہ العالمین ان کے تمام اہل و عیال کی خیر فرما، ان تمام ڈونیشن کرنے والوں کے اہل و عیال کو آباد و شاد فرما. الہ العالمین ان تمام کی آل اولاد کی خیر فرما. الہ العالمین جو فوت ہو گئے ان کی بے حساب بخشش مغفرت فرما. جو زندہ و سلامت ہیں مولا ان کے رزق حلال، کاروبار حلال، جان مال ایمان میں خیر و برکتوں، وسعتوں، رحمتوں کا نزول فرما. ہماری دعا کو اپنی بارگاہ میں سر سے قبول عطا فرما. صلی اللہ تعالیٰ علی حبیبی خیر خلقہ آمین. وزینت فرشی محمد اجمعین آمین. لا الہ الا اللہ محمد الرسول.